जन्नत के पत्ते। डीजे, मैं ये तुम्हारे सर पर उलट दूंगी। वो जब बगैर भुने उबली हुई सब्जी का सालन देखती या फिर उबले चावलों पे ऑमलेट के टुकड़े तो डीजे पे खूब चिल्लाया करती थी। और फिर तुर्की के मसाले, वो इतने फीके होते कि हया 4-5 चमचे भर के सुर्ख मिर्च डालते तो भी ज़रा सा जायका आता। खाने उसके भी फीके होते मगर डीजे से बेहतर थे। अलबत्ता अपने कमरे में रोज़ जब सुबह होती तो डीजे बंक की सीढ़ियाँ फलांग कर उतरती और इसी तरह निहार मुँह खिड़की में खड़ी हो जाती। फिर पट खोलकर बाहर चेहरा निकालकर ज़ोर से आवाज़ लगाती, गुड मॉर्निंग डीजे। और जवाब में दूर किसी ब्लॉक से एक लड़का ज़ोर से पुकारता, टी बे। गालबन वो डीजे के अल्फाज ठीक समझ नहीं पाता था। डीजे रोज़ सुबह सुबह यही अमल दोहराती थी। उसके टीबे कहने के बाद वो पुकारती, ज़लील। वो लड़का जो जवाबन चिल्ला देता, दादी। उसके बाद हया कंबल से मुंह निकाल कर कुशन उठाती और डीजे को ज़ोर से मार देती। यूं उसकी और इन अनदेखे लड़के की गुफ्तगू इख्तिताम पसीर होती। घर रोज़ ही बात हो जाती थी। अलबत्ता मोबाइल की रजिस्ट्रेशन में मसला हुआ था। डीजे का तो रजिस्टर हो गया था मगर हया के साथ हुआ कुछ यूँ कि उसके पासपोर्ट पे जहाँ एंट्री की तारीख 5 फरवरी लिखी थी वहाँ ऊपर ऑफिसर के दस्तखत के बायस 5 का हिसाब ज़ाहिर 6 लग रहा था। तारीख का ज़रा सा फ़र्क मुश्किल पैदा करने लगा और उसका फ़ोन रजिस्टर ना हो सका। वो तुर्क सिम इस पे इस्तेमाल नहीं कर सकती थी क्योंकि हफ्ते के बाद गैर रजिस्टर फ़ोन पे तुर्क सिम ब्लॉक हो जाती थी। तो हाले ने उसे अपना एक पुराना मोबाइल सेट ला दिया और वो इस बदसूरत मोटे भद्दे फ़ोन को बर्दाश्त करने पर मजबूर हो गई। अपने मोबाइल पे उसने अपनी पाकिस्तानी सिम लगा दी थी और वो रूमिंग पर ठीक चल रहा था। तुम्हारा कहाँ का प्लान है? हया ने चावलों की प्लेट में से चम्मच भरते डीजे से पूछा। ये पुलाव अब उसका और डीजे का मरकूब तरीन खाना बन चुका था और साथ तुर्क कोफ्ते और फलों का सलाद। वो दोनों आमने सामने डाइनिंग हॉल में बैठी जल्दी जल्दी खाना खा रही थी। मैं सिसली जाना चाहती हूँ शॉपिंग वगैरह के लिए। और तुम तो अपनी फूफो के घर जाओगी ना? डीजे कोफ्ते के सालन में से तेल निकालकर दूसरे प्याले में डाल रही थी। वो यूं ही हर सालन में से तेल निकाला करती थी। तली हुई चीज़ों को अखबार में लपेट कर दबाती और फिर खाती। हाँ, और तुम हड्डियों का ढांचा इसीलिए हो। हया ने रुक कर नागवारी से उसके अमल को देखा। वो बिना असर लिए ऊपर आया तेल दूसरे प्याले में उंडेलती रही। डाइनिंग हॉल बेहद वसी और अरीज था। हर सू रोशनियाँ जगमगा रही थीं। वहाँ दो लंबी सी कतारों में मुस्ततील मेज़ लगी थी और दोनों कतारों के चारों तरफ कुर्सियों की सरहद बनी थी। हर तरफ गहमा गहमी रश और शोर सा था। दफतन प्लेट के साथ रखा हया का मोबाइल बज उठा। उसने चम्मच प्लेट में रखा और नैपकिन से हाथ साफ करते हुए चमकती स्क्रीन को देखा। ताया फुरकान होम कॉलिंग। हया, इरम बोल रही हूँ। कैसी हो इरम? नवाला मुंह में था इसलिए उसकी फंसी फंसी सी आवाज़ निकली। ठीक, तुम सुनाओ? इरम की आवाज़ में ज़रा बेचैनी थी। सब खैरियत है, तुम सुनाओ, कोई बात हुई है क्या? नहीं। हाँ सुनो, एक बात थी। इरम की आवाज़ धीमी सरगोशियों में बदल गई। कहो, मैं सुन रही हूँ। उसके जहन के पर्दे पर वो वीडियो उभरी थी। वो यार अजीब सी बात है मगर तुम अब्बा वगैरह को ना बताना। असल में कल शाम जब मैं यूनिवर्सिटी से वापस आई तो गेट के करीब एक ख्वाजा सरा था। उसने मुझे रोका। हया बिल्कुल दम साधे सुनने गई। पल भर को उसे डाइनिंग हॉल की आवाज़ें आना बंद हो गई थीं। उसकी समात सिर्फ इरम के अल्फाज गूंज रहे थे। पहले तो मैं डर गई मगर उसने कोई गलत हरकत नहीं की तो मुझे तसल्ली हुई। वो मुझसे तुम्हारा पूछ रहा था कि हया बाजी कहाँ हैं, वो कैसी हैं, अमेरिका पहुंच गई खैरियत से? मैंने बताया कि वो अमेरिका नहीं तुर्की गई है। फिर वो कहने लगा
کہ میں تمہیں اس کا سلام اور وہ جیتگی اور دعائیں دے دوں؟ اور کچھ نہیں، مگر تم ابا وغیرہ کو مت بتانا کہ میں نے ایک خواجہ سرا سے بات کی ہے۔ یہ بات تمہیں اس سے مخاطب ہونے سے قبل سوچنی چاہیے تھی۔ بہرحال میں نہیں جانتی وہ کون ہے۔ کیا نام بتایا اس نے اپنا؟ ڈولی۔ پتہ نہیں کون ہے، آئندہ ملے تو بات نہ کرنا، بلکہ نظر انداز کر کے گزر جانا۔ مزید چند باتیں کر کے اس نے فون رکھ دیا اور دوبارہ پلیٹ کی طرف متوجہ ہو گئی۔ ویسے تمہاری پھپھو کا کوئی ہینڈسم سا بیٹا ہے؟ ڈی جے نیپکن سے ہاتھ صاف کر کے مگن سے انداز میں پوچھ رہی تھی۔ اس کا ہاتھ رک گیا۔ وہ چونک کر اسے دیکھنے لگی۔ کیوں؟ تمہاری چمک دمک دیکھ کر یہ خیال آیا۔ ڈی جے نے مسکراہٹ دباتے اپنی اینک انگلی سے پیچھے کی۔ حیا نے یوں ہی چمچ پکڑے گردن جھکا کر خود کو دیکھا۔ پاؤں کو چھوتے زرد فراق اور چوڑی دار پاجامے میں ملبوس تھی۔ فراق کی زرد شفون کی تنگ چوڑی دار آستینیں کلائی تک آئی تھیں۔ شفون کا دوپٹہ اس نے گردن کے گرد لپیٹ رکھا تھا۔ بال حسب عادت سمیٹ کر دائیں کندھے پر آگے ڈال رکھے تھے۔ ہاں، ہے ایک بیٹا، مگر شادی شدہ ہے۔ وہ لاپرواہی سے شانے اچکا کر پلیٹ میں پڑا کوفتہ کانٹے سے توڑنے لگی۔ اوہو، سارا مزہ ہی کرکرا کر دیا۔ او ڈی جے، یہ کیا؟ وہ ڈی جے کے پیچھے کچھ دیکھ کر رکی تھی۔ کوفتہ ہے، اور کیا؟ ڈی جے نے کانٹے میں پھنسے کوفتے کو دیکھ کر کہا۔ اوفو، اپنے پیچھے دیکھو، اس نے جھنجھلا کر کہا تو ڈی جے نے گردن موڑی۔ وہاں ایک قدرے فربی مائل لڑکی چلی آ رہی تھی۔ حیرت انگیز بات یہ تھی کہ وہ شلوار قمیض اور دوپٹے میں ملبوس تھی۔ زبانچی میں ہم وطن؟ ڈی جے نے بے یقینی سے پلکیں جھپکیں۔ اگلی ہی پل وہ دونوں اپنے اپنے کوٹ اٹھا کر کھانا چھوڑ کر اس کی جانب لپکی تھیں۔ وہ لڑکی اپنی کتابیں سنبھالتی چلی آ رہی تھی۔ ان دونوں کو دیکھ کر ٹھٹکی۔ وہ ڈی جے کی شلوار قمیض اور حیا کا فراق پاجامہ بے یقینی سے دیکھ رہی تھی، اور وہ دونوں اس کی شلوار قمیض۔ آپ پاکستانی ہیں؟ حیا پرجوش سی اس کے پاس گئی۔ ڈی جے اس سے ذرا پیچھے تھی۔ نہیں، میں انڈین ہوں۔ ڈی جے ڈھیلی پڑ گئی۔ رہنے دو حیا، مجھے ابھی ورلڈ کپ کا غم نہیں بھولا۔ اس نے سرگوشی کی۔ 3 سال پہلے مصباح الحق کا آخری بال پر آؤٹ ہونا ڈی جے کبھی نہیں بھول پاتی تھی۔ حیا نے زور سے اپنا پاؤں ڈی جے کے جوتے پر رکھ دیا۔ ہم پاکستانی ایکسچینج اسٹوڈنٹس ہیں، حیا سلیمان اور یہ ختیجہ رانا۔ آپ؟ میں انجم ہوں۔ میں اور میرے ہسبینڈ پی ایچ ڈی کر رہے ہیں اور یہاں ہم پڑھاتے بھی ہیں۔ ادھر فیکلٹی میں ہمارا اپارٹمنٹ ہے، وہیں رہتے ہیں۔ کبھی آؤ نا ادھر۔ انجم ان دونوں سے زیادہ پرجوش ہو گئی تھی۔ شور؟ انجم باجی، ڈی جے ان کا مسلمان ہونا سن کر پھر سے خوش ہو گئی تھی۔ وہ تینوں کافی دیر وہاں کھڑی باتیں کرتی رہیں، اور جب ڈی جے کو یاد آیا کہ گورسل نکلنے میں 5 منٹ ہیں تو انجم باجی کو جلدی سے خداحافظ بول کر وہ اپنا کوٹ ہاتھوں میں پکڑے باہر بھاگ گئیں۔ وہ ٹاکسن کے پارک میں سنگی بینچ پر بیٹھی تھی۔ اس نے اپنا سفید لمبا اونی کوٹ اب زرد فراق پر پہن لیا اور سر جھکائے ہاتھ میں پکڑی شکن زدہ چٹ پہ سے سبین پھپھو کا نمبر موبائل پہ ملا رہی تھی۔ ابھی تک اس نے اس نمبر کو موبائل میں محفوظ نہیں کیا تھا۔ وہاں دور تک سبزہ پھیلا تھا، خوشنما پھول اور رنگوں تتلیوں کی بہتات ہوا اس کے بال اڑا رہی تھی۔ وہ موسم سے لطف اندوز ہوتے ہوئے فون پر جاتی گھنٹی سننے لگی۔ ہیلو۔ بہت دیر بعد جہان نے فون اٹھایا۔ جہان، میں حیا۔ اس کے انداز میں خفت در آئی تھی۔ اس سے کہہ رکھا تھا اس لیے آج جا رہی تھی، ورنہ اس سرخ کوٹ نے تو اسے خوب بے وقت کیا تھا۔ ہاں حیا، بولو۔ وہ مصروف لگ رہا تھا۔ میں ٹاکسم پہ ہوں، تم مجھے یہاں سے پک کر کے گھر لے جا سکتے ہو؟ آج ویکنڈ تھا تو سوری حیا، میں شہر سے باہر ہوں۔ تم گھر ممی کو فون کر لو نا۔ یہ تمہارے گھر کا نمبر نہیں ہے؟
اس نے حیرت سے چٹ کو دیکھا۔ نہیں، یہ تو میرا موبائل نمبر ہے۔ تو کیا اس نے داور بھائی کی مہندی والی روز جہان کے موبائل پہ فون ملا دیا تھا؟ اوہ، مجھے پھوپھو کا نمبر لکھوا دو۔ جہان نے فوراً نمبر لکھوا دیا۔